باغ حیدر میں ہے جو بنوں پر بہار، باغ حیدر میں ہے جو بنوں پر بہار، تابشوں نازشوں کی ہے آئی گھڑی، تابشوں نازشوں کی ہے آئی گھڑی، خوب چمکی ہے سہرے کی ہر ایک لڑی، خوب چمکی ہے سہرے کی ہر ایک لڑی، آنکھ بادامی لب ہے تو نادی ہوئے، آنکھ بادامی